बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज सिर्फ 1 मिनट की तस्बीह पढ़ते ही आला दिन का चिराग हाथ लग जाएगा। मगरिब से पहले हर हाजत पूरी हो जाएगी। मेरे भाइयों, अगर तो कोई 24 घंटे के अंदर अपनी हर हाजत को पूरा कराना चाहता है, अपने घर के हालात को बदलना चाहता है, आला दिन का चिराग हाथ लग जाएगा, जिसका मतलब है कि आप रब करीब से जो भी मांगोगे आपके मुकद्दर में लिख दिया जाएगा। आपकी गैब से हर हाजत पूरी हो जाएगी। 29 शबान पीर का दिन है, माह शबान की आखिरी पीर। चलते फिरते उठते बैठते किसी भी वक्त किसी भी जगह पर सिर्फ 1 मिनट की ये तस्बीह पढ़ लो। रब करीम ने चाहा तो मगरिब से पहले फरिश्ते रिस्क और दौलत लेके आपके घर आ जाएंगे। मेरे भाइयों, माह शबान जिसे अजमत वाला बरकत वाला महीना कहा जाता है, इस महीने की इतनी फजीलत व बरकत है कि इस महीने में नसीब और तकदीर लिखा जाता है। और बहुत से लोग इस महीने को लापरवाही में जो वक्त गुजर चुका है वो वापस तो नहीं आ सकता, लेकिन आज 29 शबान की आखिरी पीर के दिन मौका है रब करीम से मांगने का। सिर्फ 1 मिनट की तस्बीह आपकी तकदीर को बदल के रख देगी। आज रब करीम के सामने मंगता बन के, भिखारी बनकर, फकीर बन के 29 शबान पीर के दिन एक तस्बीह जो भी पढ़ेगा, जिस मकसद के लिए पढ़ेगा, मगरिब से पहले हर हाजत पूरी हो जाएगी। मेरे भाइयों, पीर की फजीलत व बरकत के बारे में हर कोई जानता है। ये दिन कबूलियत का दिन है। इस दिन में मांगने वाले की हर हाजत पूरी हो जाती है। लेकिन ये पीर जब शबान के महीने में आखिर में आ जाती है और माह शबान की आखिरी पीर को रमजान की आमद है। आखिरी पीर आखिरी मौका है। अगर कोई बंदा अपनी कोई बात मनवाना चाहता है, अपने हक में बेहतर फैसले करवाना चाहता है, अपनी तकदीर के बंद तालों को खुलवाना चाहता है, अपने घर से बेसुकूनी बेबरकती का खात्मा चाहता है, तो 29 शबान पीर के दिन चलते फिरते पढ़ लो। किसी भी वक्त सिर्फ 1 मिनट की तस्बीह पढ़ने की देर है। आप तो क्या, आपके घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। मेरे भाइयों, शबान जिसे कमली वाले आका का महीना भी कहा जाता है, इस महीने को कबूलियत का महीना भी कहा जाता है। मेरे भाइयों, इस महीने के आखिरी पीर ही आखिरी मौका मिल रहा है। सिर्फ 1 मिनट की तस्बीह पढ़ने की देर है, पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाएगा। मेरे भाइयों, रमजान की आमद है। जो बंदा पीर को ये वजीफा पढ़ लेगा, शबान की आखिरी पीर के दिन सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लेगा, रमजान का चांद नजर आते ही आपके घर में रिस्क और दौलत का सैलाब आ जाएगा। रमजान जिसका हर किसी को इंतजार है, हर कोई चाहता है कि रमजान का महीना आए। सुबह सहरी की रौनक, शाम अफ्तारी की रौनक, घर में रहमतों बरकतों का नजूल होता है। गरीब से गरीब घर के दस्तरख्वां को रब की जात सजा देती है। एक नूरानी चादर बिछ जाती है। हर घर से नूर, हर घर से रहमतों बरकतों की खुशबू आती है। अल्लाह वालों, ये मौका हाथ से जाने मत देना। अगर आज 29 शबान पीर के दिन इस तस्बीह को लापरवाही में, कोताही में जाया कर दिया तो याद रखना कि पूरा साल पछताना पड़ेगा। अगर इस तस्बीह को आज आखिरी पीर के दिन ना पढ़ सके तो रमजान का महीना आपको मायूस कर देगा। लेकिन याद रखिएगा, जो बंदा आज शबान की आखिरी पीर के दिन सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लेगा, इसके हाथ में आला दिन का चिराग लग जाएगा और रमजान के महीने में रब की जात आपके मुंह से निकली हर बात को पूरा कर देगी। अगर तो आप रमजान के महीने में रिस्क और दौलत से माला माल होना चाहते हैं, अपने रब से अपनी हर बात को मनवाना चाहते हैं, अपने घर से बेसुकूनी बेबरकती का खात्मा चाहते हैं, कर्ज जैसी दलदल से निकलना चाहते हैं, नाफरमान औलाद को फरमा बरदार बनाना चाहते हैं, रमजान की रहमतों अजमतों बरकतों को लूटना चाहते हैं, तो शबान की आखिरी पीर के दिन ये वजीफा पढ़ लेना। ये एक तस्बीह रब करीम को राजी कर देती है। और जो बंदा रब को राजी कर लेता है, वो रमजान के महीने में जो भी मांगता है इसके मुकद्दर में लिख दिया जाता है। और जो बंदा रब को नाराज कर बैठता है, इस लापरवाही में इस तस्बीह को छोड़ देगा, वो पूरा साल रिस्क और दौलत के लिए पछताएगा कि काश 29 शबान पीर के दिन 1 मिनट की तस्बीह पढ़ ली होती तो आज मैं भी रब की रहमतों बरकतों से माला माल हो जाता। मेरे भाइयों, अगर आप पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं, जापान से हैं, साउथ अरेबिया, बांग्लादेश, नेपाल, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में शबान की आखिरी पीर आ जाए, 29 शबान पीर के दिन चलते फिरते उठते बैठते सिर्फ 1 मिनट की यह तस्बीह पढ़ लो। रब ने चाहा तो माह रमजान से पहले ही आपके घर के हालात बदल जाएंगे। माह रमजान से पहले फरिश्ते गायब से रिस्क और दौलत लेके आपके कदमों में आ जाएंगे। माह रमजान से पहले आपकी दुकान, दफ्तर, कारोबार में अरूज, तरक्की और कामयाबी नसीब हो जाएगी। गुर्बत का, तंगदस्ती का, परेशानियों का, मुसीबतों का, रुकावटों का, बंदिशों का हर मसले का हल सिर्फ 1 मिनट की तस्बीह में। करना क्या है, 29 शबान पीर के दिन सिर्फ 1 मिनट इस तस्बीह को देना है। आप दुनिया की जिस हाजत, जिस मकसद को लेके बैठेंगे,
रब करीम ने चाहा तो रमजान से पहले ही आपके घर में रहमतों बरकतों का नज़ुल हो जाएगा। मेरे भाइयों, रमजान जिसकी हर घड़ी कबूलियत की है, जिसके हर लम्हे में रहमतें बरकतें छमाछम बारिश की तरह बरसती हैं, जिसमें मांगने वाले को 70 गुना ज्यादा दिया जाता है, जिसमें 1 लाख मांगने वाले को 70 लाख से नवाजा जाता है। रमजान वो महीना है जिसमें एक नेकी का बदला बढ़ जाता है, यानी कि नवाफिल का सवाब सुन्नतों के बराबर हो जाता है और सुन्नतों का सवाब फराइज के बराबर हो जाता है। कोई रब करीम से मांगने वाला तो 29 शबान पीर के दिन सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लो, शबान की आखिरी पीर है जो रमजान के करीब ले जाएगी, वो रमजान से पहले ये एक तस्बीह आप तो क्या आपकी 30 नस्लों की तकदीर को बदल के रख देगी। ये वजीफा पढ़ने के बाद आपकी आने वाली नस्लों तक रिस्क और दौलत की कमी नहीं रहेगी। आज आप रब करीम से मांग रहे हैं, वो ज़ात जो हर शे पे कादिर है, वो जो देने पे आए तो छप्पड़ फाड़ के अता फरमा देती है। हमें मांगने का तरीका नहीं आता। आज अपनी तमाम बहन बेटियों माओ बुजुर्गों को रब करीम से मांगने का, रब को मनाने का, रब से अपनी हर बात मनवाने का एक ऐसा वजीफा, एक ऐसा अमल आपके हवाले करने जा रहा हूँ। जो कोई वजीफा शुरू से एंड तक बताए गए तरीके से पढ़ लेगा, रब्बे काबा की कसम दोनों हाथ उठा के दुआएं दोगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने कोई वजीफा बताया था। आज का वजीफा मेरा इन बहन भाइयों बुजुर्गों के लिए है जो कहते हैं कि कई सालों से हाजात पूरी नहीं हो रही। जिस घर में एक वक्त का खाने को है, दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है कि कहां से आएगा। जिन घरों में सफेद पोशी है, ऊपर से आप किसी के आगे हाथ नहीं फैलाते और अंदर ही अंदर भूखे रह जाते हो। ऐसे तमाम बहन बेटियां माएँ बुजुर्ग सिर्फ रब्बे काबा पे यकीन रखते हुए तन्हाई में बैठ के तवज्जो और ध्यान से सिर्फ 1 मिनट की ये तस्बीह पढ़ लें। मेरे रब ने चाहा तो मगरिब से पहले हर हाजत पूरी होगी। मेरे रब ने चाहा तो वो जो कई सालों से ना मिल सका, वो जो पूरी उम्र ना मिल सका, जिसका आप और मैं हर कोई ख्वाब देखता है कि काश मेरे पास भी बड़ी गाड़ी हो, बड़ा बंगला हो, बड़े बड़े कारोबार हो, तो आज रब करीम से बड़े बड़े कारोबार, वो हाजात, वो ख्वाहिशात लेके बैठना जो आपको इंसानी अकल नामुमकिन कहती है। ये 1 मिनट की तस्बीह रब को राजी कर देगी और हर नामुमकिन काम सिर्फ रब की एक उनकी मोहताज है। वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी किया करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। अमल क्या है? 29 शबान पीर के दिन सिर्फ 1 मिनट की तस्बीह का खास अमल है। आप चाहे नमाज फजर के बाद पढ़ लें, जोहर के बाद पढ़ लें, असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद ये वजीफा पढ़ने की मुकम्मल इजाजत है। शबान की आखिरी पीर के दिन की खुसूसी दुआ में जो लोग शामिल होना चाहते हैं, मैं दुआ करता हूँ आपने आमीन जरूर कहना है। पता नहीं किसकी आमीन रब करीम को पसंद आ जाए और हम सब की कबूलियत, हम सब की बख्शिश का जरिया बन जाए। ऐ मेरे मालिको मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तू खालिक है, तू मालिक है, तू राजिक है। तुझे तेरे प्यारे महबूब से मोहब्बत का वास्ता। तमाम बेरोजगारों को रोजगार अता फरमा, बे औलादों को नरीना औलाद से माला माल फरमा। जिस घर में तंग दस्ती है, जिस घर में खाने को कुछ नहीं मिला, तू दिलों के राज भी जानता है। सब पे नजरे करम फरमा, बे औलादों को साहिब औलाद बना दे, बीमारों को शफाई कुल्ली नसीब फरमा। मौला हम सब पर अपनी खास रहमतों बरकतों का मामला फरमा। जो मांगा मुकद्दर फरमा, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमा। आमीन। एक बार अपने पूरे नाम के साथ आमीन को कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा, आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। अब चलते हैं वजीफे की तरफ। 29 शबान की आखिरी पीर है, पूरा दिन पूरी रात मौजूद है। जिसको जैसे वक्त मिलता है बावजू मसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। पढ़ना सिर्फ एक बार। तवज्जो कीजिएगा, हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग अभी तक वीडियो को स्किप और काट काट के देख रहे हो, लेकिन याद रखिएगा शबान की आखिरी पीर है, आखिरी मौका है, आखिरी कबूलियत की घड़ियां हैं। ये मौका साल में एक बार आता है। आपकी वीडियो स्किप या काट के देखने से अगर वजीफे का कोई हिस्सा छूट गया, कोई खास बात मिस हो गई, तो पूरे साल बाद ये वजीफा पढ़ने का मौका मिलेगा। पूरा साल पछताने से बेहतर है कि आज 29 शबान पीर के दिन सिर्फ 1 मिनट की ये तस्बीह पढ़ लो। मगरिब से पहले हर हाजत पूरी हो जाएगी। एक बार सवाब की नीयत से दुरूद पाक मेरे साथ पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर आपने अपने मकसद की नियत करनी है।
ہر انسان کی حاجت الگ ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہے۔ کوئی بے گھر ہے، کوئی گھر چاہتا ہے، کوئی کرائے کا مکان سے جان چھڑانا چاہتا ہے، کوئی من پسند نوکری شادی چاہتا ہے، کوئی کاروباری مسائل کا حل چاہتا ہے، کوئی بے روزگاری بے اولادی کا خاتمہ چاہتا ہے، کوئی گھر کے حالات کو بے سکونی بے برکتی سے نجات چاہتا ہے۔ آپ کی جو بھی حاجت ہے آپ رب کریم سے آج وہ مانگیے گا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ انشاءاللہ صرف ایک تسبیح پڑھنے سے آپ کی ہر ناممکن حاجت ممکن میں بدل جائے گی۔ اس لیے آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، آج رب کریم سے وہ مانگنا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ 1 منٹ کی تسبیح مغرب سے پہلے ہر تقدیر کو بدل کے رکھ دے گی۔ شرط یہ ہے کہ اپنے مقصد کی نیت لازمی کرنی ہے، کیونکہ آج جو بھی دل میں رکھ کے بیٹھو گے وہ 100% گارنٹی سے مل کے رہے گا۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی آیت کا وظیفہ ہے۔ یہ وہ کلمات ہیں جو شعبان کی آخری پیر کے دن کے مستند اور خاص اعمال ہیں جن کو پڑھنا بہت ضروری ہے، جن سے رب راضی ہوتا ہے۔ یہ رب کے لاڈلے کلمات ہیں اور ان الفاظ کو پڑھنے والا رب کا لاڈلا بن جاتا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ صرف اتنی سی قرآنی آیت لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے سے بندے کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی توبہ ہو جاتی ہے۔ بندے کے وہ گناہ جن کی وجہ سے انسان رب کی پکڑ میں چلا جاتا ہے، پڑھنے سے رب کریم راضی ہو جاتا ہے، گناہوں کو بخش دیتا ہے، اور جس کے گناہوں کی بخشش ہو جائے، جس کی توبہ قبول ہو جائے، وہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا کیا گیا ہو۔ آپ پورا سال جتنے بھی گناہ کرتے ہیں، آپ نے پورا سال جتنی غلطیاں کوتاہیاں جو کچھ بھی کیا، آج شعبان کی آخری پیر کے دن لا حول ولا قوت الا باللہ کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں۔ صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے، 7 ٹائم پڑھنا ہے، 7 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے میں کتنا وقت لگ جائے گا؟ 30 سیکنڈ بھی نہیں لگیں گے، اور 7 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیا جائے گا۔ لیکن 7 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ لاپرواہی میں پڑھیں۔ ان الفاظ کو، ان کلمات کو 7 بار پڑھتے دوران آپ نے اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، دل ہی دل میں رب کریم سے اپنے گناہوں کو بخشوانا ہے، اور ایسی توبہ کرنی ہے جس میں ندامت ہو، جس میں شرمندگی ہو کہ مولا میں شرمندہ ہوں، میں نے ان گناہوں کو سرزد کیا، ان گناہوں کی پکڑ سے شرمندہ ہوں، مولا مجھے معاف فرما دے۔ 7 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے دوران ہر انسان اپنے گناہوں کو بہتر جانتا ہے۔ آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ 1 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 2 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، صرف اور صرف 7 بار پڑھنا ہے، اور 7 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ وہ تسبیح ہے جس سے پڑھنے والا رب کریم کو راضی کر لیتا ہے، وہ تسبیح ہے جسے پڑھنے والے کے ہاتھ اعلیٰ دین کا چراغ لگ جاتا ہے، وہ تسبیح ہے جسے پڑھنے کے بعد مغرب سے پہلے ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ وہ تسبیح کیا ہے؟ وہ کون سے الفاظ ہیں جس کو پڑھنے سے اعلیٰ دین کا چراغ ہاتھ لگ جاتا ہے، جس کو پڑھنے سے گھر کے حالات بدل جاتے ہیں، جس کو پڑھنے سے رکاوٹیں بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں، جس کو پڑھنے سے رب کی ذات پانی کی طرح بے بہا کامیابیاں مقدر میں لکھ دیتی ہے؟ وہ کلمات ہیں یا مسبب الاسباب، یا مسبب الاسباب رب کریم کا نام بھی ہے، یا مسبب الاسباب اور رب کی صفت بھی ہے۔ یا مسبب الاسباب کا مطلب کیا ہے کہ غیب سے اسباب بنانے والی ذات، غیب سے راستہ بنانے والی ذات۔ اکثر جب کبھی بندہ مشکل میں ہوتا ہے، پریشانی میں ہوتا ہے، مصیبتوں میں گھرا ہوتا ہے، تو ہاتھ پھیلا کے رب سے دعا کرتا ہے کہ مولا کوئی غیب سے راستہ بنا دے، غیب سے کوئی بہتری کے فیصلے فرما دے۔ اگر آپ غیب کے خزانوں سے مالا مال ہونا چاہتے ہیں، غیب سے بہترین راستہ بنانا چاہتے ہیں، تو یا مسبب الاسباب کو پڑھنا شروع کریں۔ یہ شعبان کی آخری پیر کے دن کی خاص تسبیح ہے۔ رمضان سے پہلے یا مسبب الاسباب کی ایک تسبیح پڑھنے والا رب کے غیبی خزانوں سے مالا مال ہو جائے گا۔ رمضان سے پہلے ایسے ایسے اسباب، ایسے ایسے راستے بن جائیں گے کہ رمضان کا چاند نظر آتے ہی، رمضان کا مہینہ شروع ہوتے ہی ایک نئی زندگی کا آغاز ہو جائے گا، جس میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے گا، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے گا، نہ در در کی ٹھوکریں کھانا پڑیں گی۔ دنیا کی ہر شے، ہر حاجت خود چل کے آپ کے قدموں میں آئے گی۔ اگر نہیں یقین آتا تو 29 شعبان پیر کے دن یا مسبب الاسباب کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ کے دیکھیے۔ جب کوئی بندہ
یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب پڑھنا شروع کرتا ہے تو رب فرماتا ہے فرشتوں جاؤ غیب سے جو مانگتا ہے عطا فرما دو. اور غیب کا مطلب ہے کہ رب کی ذات حکم دیتی ہے فرشتوں اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرما دو. اور وہ رب کی ذات ہے. بہت سے لوگ پریشان ہوں گے کہ مغرب سے پہلے ہر حاجت کیسی پوری ہو سکتی ہے. میرے بھائیوں جب آپ شعبان کی آخری پیر کے دن خاص قبولیت کی گھڑی میں کملی والے آقا کا مہینے میں رمضان کی آمد کا جشن مناتے ہوئے آپ یا مسبب الاسباب کو پڑھیں گے تو غیب سے ایسے راستے بن جائیں گے, ایسی زندگی کا آغاز ہو جائے گا کہ رب کی ذات فرشتوں سے فرمائے گا مغرب سے پہلے آپ کی ہر حاجت کو پورا فرما دے گی. فرشتے رب کی فوج ہے جو رب کے حکم پہ عمل کرتے ہیں. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے ہاتھ میں اعلیٰ دین کا چراغ لگ جائے, آپ یا مسبب الاسباب پڑھ کے رب سے مانگتے چلے جائیں اور رب کی ذات آپ کو دیتی چلی جائے گی. آپ نے یا مسبب الاسباب کو کیسے پڑھنا ہے, کتنی بار پڑھنا ہے, توجہ کیجئے گا. آپ نے یا مسبب الاسباب کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں, تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں, 100 بار پڑھنا ہے. اللہ والو وقت کی کوئی پابندی نہیں, نہ جگہ کی کوئی قید ہے. آپ صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں, ظہر کے بعد پڑھ لیں, عصر مغرب عشاء کسی بھی نماز کے بعد یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں. ہاتھ کی انگلیوں پہ یا تسبیح کے دانوں پہ صرف 100 بار پڑھنا ہے. اور 100 کا مطلب یہ ہے کہ اس محبت عقیدت یقین سے پڑھیں کہ جب جب آپ کی زبان سے یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب نکل رہا ہو, آپ پیارے حبیب کے صدقے مانگتے چلے جائیں. آپ نبی کے نواسے امام حسن حسین کا صدقہ مانگتے چلے جائیں. رمضان کا مہینہ شروع ہونے سے پہلے ہی ہر تقدیر بدل جائے گی, ہر نصیب کھل جائے گا, منہ سے نکلی ہر بات پوری ہو جائے گی. یا مسبب الاسباب 1 بار ہو گیا, یا مسبب الاسباب 2 بار ہو گیا, یا مسبب الاسباب 3 بار ہو گیا. اس طرح سے آپ نے یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں, تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں. آپ نے صرف اور صرف 100 دانوں کی ایک تسبیح کرنی ہے, نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے. اور یا مسبب الاسباب پڑھتے دوران آپ نے 3 باتوں کا خیال رکھنا ہے, کیونکہ شعبان کا مہینہ آخری موقع دے رہا ہے. شعبان کی آخری پیر ہے, پھر پورے سال کے بعد شعبان کا مہینہ آئے گا. پچھتاوے سے بہتر ہے آج 1 منٹ کا وظیفہ پڑھ لو. میرے بتانے میں سمجھانے میں وقت لگ رہا ہے, لیکن آپ کے پڑھنے میں صرف 1 منٹ لگے گا. آپ اس وظیفے کو پڑھتے دوران نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے, نہ کوئی آپ سے بات کرے گا. دوسرا, اس وظیفے کو پڑھتے دوران دل میں جو بھی حاجت ہے, جو بھی مقصد ہے, جو بھی خواہش ہے, دل ہی دل میں آپ رب کریم سے مانگتے چلے جائیں. آپ رب کریم سے جو بھی مانگو گے رب کی ذات جھولیاں بھر بھر کے عطا فرمائے گی. اور تیسرا وظیفہ مکمل ہوتے ہی ضد کر کے مانگیے گا, انعامات کی بارش ہو جائے گی. آپ جو مانگ سکتے ہو مانگ لینا میرے بھائیوں. یہ تسبیح پڑھتے ساتھ ہی بتائے گئے طریقے سے آپ نے فوری طور پر تیسرا اور آخری وظیفہ, جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے, یہ رب کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے, یہ آج کے عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے, شعبان کی آخری پیر ہے. اللہ والو یہ ایک تسبیح اور رب کریم کا یہ ایک نام اگر آپ کی تقدیر کو بدل کے نہ رکھ دے تو میرا گریبان پکڑ لینا. میں بار بار کہہ رہا ہوں, شعبان کملی والے آقا کا مہینہ, قبولیت کا مہینہ, لاپرواہی میں گزارنے والوں, آج آخری موقع ہے. شعبان کی آخری پیر کے دن یہ وظیفہ پڑھ لو. آپ نے رب کریم کا ایک نام پڑھنا ہے, یا حیو یا قیوم. اسے اسم اعظم بھی کہا جاتا ہے. اور جب کوئی بندہ یا حیو یا قیوم پڑھتا ہے, یا حیو یا قیوم پڑھنے والے پر ایک فرشتہ مقرر ہو جاتا ہے. رب کریم فرماتے ہیں جب کوئی بندہ یا حیو یا قیوم پڑھتا ہے, ایک فرشتہ مقرر ہو جاتا ہے اور وہ فرشتہ آپ کی مانگی گئی ہر حاجت کو قبول کرتا ہے. یعنی آپ آج شعبان کی آخری پیر کے دن یا حیو یا قیوم پڑھتے دوران رب کریم سے جو بھی مانگیں گے رب کی ذات غیب سے عطا فرمائے گی. آپ جو مانگتے چلے جائیں گے فرشتے فوری لے کر آتے چلے جائیں گے. آپ جو بھی رب کریم سے حاجت لے کے بیٹھو گے وہ آپ کے مقدر اور تقدیر میں لکھ دی جائے گی. اللہ والو آج وقت ہے, آج یا حیو یا قیوم پڑھنے پر فرشتہ آپ کے قریب ہے. آپ جو مانگنا چاہتے ہو, جتنا بھی مانگنا چاہتے ہو, مانگتے چلے جانا. شرط صرف اتنی ہے کہ یا حیو یا قیوم پڑھتے دوران آپ نے اپنے مقصد کو, اپنی حاجت کو ذہن میں رکھ کے مانگنا ہے. اور آج جتنا مانگو گے آپ کو ملتے رہے گا. آپ یا حیو یا قیوم کو ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں, تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں. صرف 11 بار پڑھنا ہے. توجہ کیجئے گا کیسے پڑھنا ہے. یا حیو یا قیوم 1 بار ہو گیا, یا حیو یا قیوم 2 بار ہو گیا, یا حیو یا قیوم 3 بار ہو گیا.
اس طرح سے آپ نے یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم کو دیوانوں کی طرح پڑھنا ہے، محبت اور عقیدت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ میرے رب کریم نے چاہا تو مصلی چھوڑنے سے پہلے ہر حاجت پوری ہو جائے گی، صبح مانگو گے شام تک ہر تقدیر کھل جائے گی، شام کو مانگو گے راتوں رات نصیب کے بند تالے کھل جائیں گے۔ آپ نے یہ 3 چھوٹے چھوٹے اعمال پڑھنے ہیں، بے شک میرے بتانے میں سمجھانے میں وقت لگا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نہیں چاہتا کہ شعبان کی آخری پیر کے دن آپ کی چھوٹی سی غلطی کوتاہی سے وظیفہ ضائع ہو جائے۔ وظیفہ مکمل ہو چکا، اب رب کریم سے حاجات اور خواہشات پوری کرانے کا وقت ہے۔ دونوں ہاتھ اٹھا کے سچی توبہ کیجئے، جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کیجئے۔ جن لوگوں کے وظیفوں کا فائدہ نہیں ہوتا، ان کی بڑی وجہ یہ ہے کہ بعض اوقات گناہوں کی پکڑ سے وظیفے ضائع ہو جاتے ہیں۔ سچی توبہ کر کے ضد کر کے مانگنا شروع کیجئے۔ نیا گھر، گاڑی، دولت، شہرت جو مانگو گے مقدر میں لکھ دیا جائے گا۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ کوئی غلطی کوتاہی ہو تو معاف فرمائے، انسان ہو غلطی ہو سکتی ہے۔ آپ نے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ اب ہو سکے تو سجدے کی حالت میں ضد کر کے مانگیے گا۔ اب انعامات لینے کا وقت ہے، جو بھی مانگو گے مل جائے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دو، چینل پر نئے ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر دو، اور میرے بھائیوں ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کرو تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے بہن بھائیوں کا بھی فائدہ ہو جائے، کیونکہ اللہ کی ذات کہتی ہے کہ کر بھلا ہو بھلا۔ آپ کسی کا بھلا کریں گے، اللہ پاک کی ذات اس سے پہلے آپ کا بھلا کر دے گی۔ تو آپ ویڈیو کو لازمی شیئر کیا کریں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ایسے بہت سے وظائف آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ آخر میں محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔